अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर का आपसे मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। लेकिन अफ्तारी के बाद, अफ्तारी के एक डेढ़ घंटे के बाद इस्लामाबाद से एक वीडियो आई है। ये वीडियो मैसिवली सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है और इस वीडियो ने सबके रोंगटे खड़े करके रख दिए हैं। एक बंदा आता है, गाड़ी रोकता है इस्लामाबाद में, और फिर नौजवान लड़कियों को, यानी पढ़ी लिखी हाईली क्वालिफाइड नौजवान लड़कियों को, वो खुद ड्राइव कर रही होती हैं, उन्हें गाड़ी से निकालता है, बालू से पकड़कर निकालता है और बालू से पकड़कर सर पर घसीटना शुरू हो जाता है। पूरा मामला खुलकर अभी तक सामने नहीं आया, लेकिन ये इंतहाई खौफनाक वीडियो है। ये मैं यहां पर चला नहीं सकता, लेकिन तस्वीर शेयर करूंगा। और चलाने की ना वजह यह है कि यूट्यूब की जो गाइडलाइन है वो भी सपोर्ट नहीं करती, यानी वो भी इसे इंतहाई खौफनाक एक ऐसा मौत के जिसे देखने के बाद भी इंसान एक ट्रोमे में चला जाता है, डिप्रेशन में चला जाता है, एंग्जाइटी में चला जाता है, इसलिए वो भी इसे सपोर्ट नहीं करती। ये इस्लामाबाद की सड़कों पर आज हुआ है। इस्लामाबाद की सड़कों पर नौजवान लड़कियों को पकड़कर ये बंदा, पता नहीं कौन है, किधर से आया है, लड़कियां कौन है, लेकिन इन्हें पकड़कर घसीट रहा है। मैं आवाजें आपको सुनाता हूं, आवाजों से आपको दर्द का, इस कर्ब का अंदाजा हो जाएगा। लेकिन बराए मेहरबानी मुझे ये बताएं, ये अनारकी नहीं है तो फिर क्या है? क्या कौमों के या मुआशरे के रवैये ऐसे होते हैं? और खासतौर पर इस्लामाबाद के अंदर ये रवैया, ये गैर मामूली, हमने पहले इससे पहले देखा नहीं था। 15-16 साल तो मुझे इस्लामाबाद के अंदर हो गए हैं। ये बहुत गैर मामूली जिस तरीके से अब ये सोसाइटी रिस्पॉन्ड करना शुरू हो गई है। ये अनारकी तो अगर आप ना भी कहें, लेकिन ये अनारकी की एक शेप है जो कि इस मुआशरे के अंदर बढ़ती चली जा रही है। ये 34 सेकंड की वीडियो है, लेकिन पहले ही सिर्फ आवाजें सुन लें कि आपको महसूस हो कि इन खवातीन के साथ ये नौजवान लड़कियां हैं, नौजवान लड़कियां महसूस हो रही हैं, अंडर 30 हैं, और इन्हें घसीट रहा है वो बंदा पकड़कर सड़कों पर। ये सुन लें। ये तुम किस तरह से बात कर रहे हो? हाँ, एक मिनट में किस तरह से बात कर रहे हो? किस तरह से बात कर रहे हो? नाज़रीन, हैरान कुन यह है कि बज़ाहिर इस वीडियो में कम से कम 15 से 18 बेगैरत लड़के खड़े हैं यहाँ पर, यानी 15 से 18 लोग खड़े हैं, और ये अकेला है, अकेला महसूस हो रहा है, जो कि उन्हें घसीट रहा है। और बाकी लोग आगे भी नहीं बढ़ रहे, या आगे बढ़ भी रहे हैं तो ऐसे इस तरह से बढ़ रहे हैं जैसे खुदा ना खास्ता पता नहीं डरे हुए हो या सहमे हुए हो। चूंकि पूरी डिटेल्स नहीं है, खुदा ना खास्ता इसके पास कोई असला था या क्या वजह थी, लेकिन उसके बावजूद 25 से 30 बेगैरत वहां पर खड़े हैं। लेकिन उसके बावजूद ये इस तरह के, यानी ये जो होते हैं टुच्चे, ये उन्हें घसीट रहा है, और कोई जवाब नहीं आ रहा, यानी किधर गए, ये मर गए हैं लोग इस्लामाबाद की जो वहां पर कम से कम खड़े हैं, मौजूद हैं। इनकी इज्जतें मर गई हैं, इनकी गैरत मर गई है, इनका जमीर मर गया है। अनबिलीवेबल है। ये पाकिस्तान के अंदर होता नहीं है, पाकिस्तान के माशरे में ये चीज नहीं होता। इसी चीज के खिलाफ पाकिस्तान की आवाम खड़ी हुई है, लेकिन अब ये एक टुच्चा उठकर ये सब कुछ कर रहा है और उसे रोका नहीं जा रहा। अब ये जो हुआ है, ये हुआ है जनाब, ये इस्लामाबाद थाना मारगला की हदूद में खवातीन पर तशद्दुद, और इसके बारे में हर बंदा अपना रद्द-ए-अमल दे रहा है, हर बंदा इसके ऊपर गुफ्तगू और बातचीत कर रहा है। लेकिन आप यकीन माने, जो कुछ पाकिस्तानी स्टेट ने, रियासत ने खवातीन के साथ किया है, आम लोगों के साथ किया है, ये उसके आफ्टर शॉक्स है। ये उसने एक रवैया इस मुल्क के अंदर बना दिया कि अगर आपके पास ताकत है, डंडा है, जान है, मसल है, आप घसीट सकते हैं, मार सकते हैं, पकड़ लो। जो जिधर दिल आपके सामने आए, जिधर दिल करे धर लो, और उसके बाद गालम गलोच, घसीटो, मारो। नौजवान बच्चियों के साथ हो रहा है। कल आप लोगों ने मुंह फाड़कर बेगैरती के साथ कहा, ओ जी औरत मार्च, औरतों का दिन है, खवातीन का दिन है, विमेंस डे है, और उस बेगैरती के साथ आपने ये कहा। लेकिन आज आपकी खवातीन को, इस्लामाबाद के अंदर भी नौजवान क्वालिफाइड लड़कियों को भी आपका तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, तो अंदाजा लगा लें खुद डोमेस्टिक वायलेंस और ये चीजें सारी कहां पर गई हुई हैं। अब इसके ऊपर मुख्तलिफ सोशल मीडिया पर रद्द-ए-अमल है, मैं कुछ आपके सामने रख देता हूं। जुबैर खान नियाजी साहब लिखते हैं, ये कोई जाहिल इंसान इस्लामाबाद में गाड़ी से खातून को उतार कर मार रहा है और गार्ड खड़ा तमाशा देख रहा है। अच्छा, ये गार्ड गली का गार्ड है, ये वो इसके पर्सनल गार्ड नहीं है, गली का गार्ड है। और फिर ये लिखा गया है, ये अदील राजा साहब लिखते हैं, जब रियासत खवातीन को सड़कों पर घसीटे, कपड़े फाड़े, तो फिर टुच्चे भी शह पाते हैं और बहुत ही बेशर्म खड़े तमाशा देख रहे हैं, यानी बेगैरत है जो वहां पर खड़े हैं। अनबिलीवेबल है, यानी आपके सामने उन्हें वो घसीट रहा है और वो अकेला बंदा घसीट रहा है। 2-3 बंदे उसके साथ चिमटे हुए, लेकिन ये कैसे जवान थे, कैसे बंदे थे, यानी उठाकर उसे हवा में उड़ा दे, लेकिन वो कोई बिल्कुल पता नहीं चला। यूसुफ सईद साहब लिखते हैं, इस्लामाबाद मारगला की हुदूद में खवातीन पर खौफनाक किस्म का तशद्दुद, वीडियो मैसिवली सर्कुलेट कर रही है। ट्विटर पर आप जाते हैं तो आपको नजर आ रही है, फेसबुक पर मौजूद है, लोग व्हाट्सएप के ऊपर शेयर कर रहे हैं। बेहतर है ना देखें, चूंकि इसे यकीनी तौर पर आपको एक बड़ी परेशानी होगी और मजीद इंसान उस तरफ जाता है। शहबाज गिल साहब ने यह लिखा है कि जनाब ये अनारकी है जो पाकिस्तान के अंदर नजर आ रही है। देखिए, सोसाइटी एक बड़ा अजीब व गरीब बिहेव करना शुरू हो गई है। ये जो मुआशरा है, ये महसूस हो रहा है खुला है, लेकिन ये अब एक जानवरों वाली सोच आ गई है इस मुआशरे के अंदर। यानी इस मुआशरे में अब मारना, किसी को घसीटना,
کسی سے گن پوائنٹ پر لوٹ لینا یہ بالکل عام تصور کیا جاتا، نارمل ہو گیا ہے. یعنی آپ نے کسی کو گالی دینی ہے، مارنا ہے، کٹنا ہے، یہ نارمل ہے. اور پھر جو پاکستان کے اندر ماحول ہے، لوگ اپنی وہ جو ہوتا ہے رائٹ فریم آف مائنڈ وہ بھول چکے ہیں، بالکل بھول چکے ہیں. 2-2.5-3 سالوں میں پاکستان میں اتنی مار پڑی اور وہ سب ظاہر سوشل میڈیا پر موجود ہے، فلمایا گیا ہے، اس کا ریکارڈ موجود ہے، وہ ایک ہماری تاریخ کا حصہ ہے، ہماری ہسٹری کا حصہ بن گیا ہے. اور اس کے بعد یہ ریسپانس آ رہا ہے. ناظرین یہ جو دوسری خبر ہے یہ بڑی خوفناک خبر ہے. خبر یہ ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے آج سے چند دن پہلے جو آپ نے میو ہسپتال کے اندر دیکھا تھا جہاں پر انہوں نے ڈاکٹر کو کھڑے کھڑے نکالا تھا، ایم ایس کو، یہ کوئی عام بندہ نہیں تھا، یہ ایک ان کا دہائیوں پر مبنی ان ڈاکٹر صاحب کا تجربہ تھا. لیکن ذاتی طور پر میں پاکستانی سرکاری اسپتالوں کے اندر جو ڈاکٹرز بیٹھتے ہیں میں انہیں خود کا صحیح سمجھتا ہوں. یہ ایسے بہروپیے ہیں اور ان کے اندر بھی بے شرمی کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے. یعنی چلیں حکومت کی جانب سے تو ہوتا ہے لیکن ان کے جو ذاتی اختیارات ہوتے ہیں، چونکہ میں خود سرکاری اسپتالوں کے اندر جاتا ہوں، قسم خدا کی یہ چھوٹے چھوٹے فراؤن ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے بغیرت ہیں جو بڑی بڑی کرسیوں پر بیٹھے ہوتے ہیں. لیکن یہ رویہ ایک گورنمنٹ آفیشل کی طرف سے اور ایک سی ایم کی طرف جانب سے، اور وہ بھی سی ایم جس کا مینڈیٹ ہی کنٹروورشل ہو، جس کے اختیارات کے اوپر ہی سوال ہو، جس کا خود اس کرسی پر بیٹھنا ہی لیجیٹیمیٹ نہ ہو، ان کا جا کر یہ کہنا دس گائے شوڈ بی فائرڈ. اور میں بالکل اسے ارسٹ نہیں کروا رہی. اب اس کے اوپر جو مختلف ڈاکٹرز ہیں وہ ویڈیوز بنا رہے ہیں اور بہت سارے ڈاکٹرز تو استعفا دے چکے ہیں اور بہت سارے ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان سے اس لیے باہر آئے ہیں چونکہ ہم ایڈمنسٹریشن کی اتنی زیادہ پینیٹریشن اور یہ رویہ ہم برداشت نہیں کر سکتے تھے. یعنی آپ نہیں کر سکتے. اب یہ جو ڈاکٹر صاحب جنہیں نکالا گیا ہے میاں ہسپتال والے، ان کے تقریباً ہزاروں میں اسٹوڈنٹس ہیں، طالب علم ہیں، ان سب نے کہا کہ اب ہم پاکستان میں اب کام نہیں کریں گے، ہم نے ڈگریاں یہاں پر لی ہیں. یعنی ان نوجوانوں نے یہاں پر سرو کرنا تھا لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہمارے ہاتھ کھڑے ہیں، ہم کوئی اور کام کریں گے، پاکستان سے نکلیں گے لیکن ہم اب اس ملک کے اندر کام نہیں کریں گے. اور لگاتار ویڈیوز آ رہی ہیں. اب یہ معاملہ ناظرین یہاں پر رکتا نہیں ہے بلکہ ایک بڑی کنٹروورسی ہے جو کھل کر سامنے آ گئی ہے. مریم نواز کی جانب سے ایم ایس میو ہسپتال کو برطرف کرنے پر تنازع کھڑا ہو گیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے حال ہی میں میو ہسپتال کے دورے کے دوران مریضوں کی جانب سے ادویات کی قلت کی شکایات پر میڈیکل سپرنٹینڈنٹ پروفیسر ڈاکٹر فیصل مسعود کے بارے میں دیے گئے متنازع بیان نے ایک نیا تنازع کھڑا کر دیا ہے. یہ بات سامنے آئی ہے کہ پروفیسر فیصل مسعود پہلے ہی ادارے کے 3.5 ارب روپے کے بقایا جات کے باعث استعفا دے چکے ہیں. یعنی ابھی تک ادارے کو 3.5 ارب یہ حکومت کی جانب سے روکے گئے ہیں، جبکہ وزیر صحت اور سیکریٹری صحت مبینہ طور پر اس معاملے سے بخوبی واقف تھے. انہیں پتا تھا کہ وہاں پر ادویات نہیں ہیں، سہولیات نہیں ہیں، وہاں پر پراپرلی انہیں فنڈ نہیں کیا جا رہا. ڈان اخبار کی رپورٹ کے مطابق طبی برادری نے وزیر اعلیٰ کی برطرفی پر شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے اور اسے پیشے کے تقدس کے لیے ایک بڑا دھچکا قرار دیا ہے. طبی برادری کا کہنا ہے کہ اس واقعے سے پنجاب کے وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق اور سیکریٹری صحت عظمت محمود کی نااہلی کھل کر سامنے آ گئی ہے، جنہوں نے گزشتہ 2 سال سے میو ہسپتال کو درپیش مالی بحران کے بارے میں حکومت اور عوام کو گمراہ کیا ہے. اس ادارے کے مالی بحران کے بارے میں حکومت اور عوام کو گمراہ کیا ہے اور یہ ٹاپ کے بیوروکریٹس ہیں جنہوں نے یہ سب کام کیا ہے. ذرائع کے مطابق وزیر صحت پنجاب خواجہ سلمان رفیق گزشتہ چند ماہ کے دوران ہسپتال کے تقریباً 5 دورے کیے اور ہر دورے میں انتظامیہ نے انہیں فنڈز کی شدید قلت اور مریضوں کی شکایت سے آگاہ کیا. اسی عرصے کے دوران سیکریٹری صحت پنجاب عظمت محمود بھی مبینہ طور پر وزیر صحت کے ہمراہ 2 مرتبہ اسپتال آئے. یعنی وزیر 5 دفعہ گیا اور بیوروکریٹ 2 دفعہ گیا، جہاں انہیں فنڈز کی کمی کا بار بار بتایا گیا کہ جناب فنڈز نہیں ہیں، دوائیاں نہیں ہیں، گولیاں نہیں ہیں، اکوپمنٹ نہیں ہے، برائے مہربانی ہاتھ جڑے ہوئے، ڈاکٹرز کی تنخواہیں نہیں پراپرلی مل رہی. اس بارے میں سوچیں. پروفیسر فیصل مسعود نے اپنے استعفے میں کہا ہے کہ وہ ذاتی وجوہات کی بنا پر میو ہسپتال لاہور کے چیف آپریٹنگ آفیسر اور میڈیکل سپرنٹینڈنٹ کا اضافی چارج جاری رکھنے سے قاصر ہیں. انہوں نے 2 فروری کو استعفا دیا لیکن سیکریٹری صحت عظمت محمود نے وزیر اعلیٰ کے دورے سے 1 روز قبل پروفیسر مسعود کو ناراضی کا خط لکھا، حالانکہ وہ حقائق سے آگاہ تھے کہ وہ 4 ہفتے قبل ہی استعفا دے چکے ہیں. عہدیداروں کا کہنا ہے کہ خط تیار کرنے کا مقصد صرف وزیر اعلیٰ کو کی توجہ ہٹانا اور محکمہ صحت کی غفلت کا سارا بوجھ ہسپتال انتظامیہ پر ڈالنا تھا. پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کے عہدیدار ڈاکٹر ملک شاہد شوکت نے کہا ہے کہ یہ واقعہ ڈاکٹر برادری کے لیے ایک ڈراؤنا خواب ہے، یہ رویہ نہیں ہونا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ میو ہسپتال وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ آتے رہے یہاں پر اور ہمیں نہیں بتایا جاتا رہا کہ ہمارے پاس نہیں ہے تمام تر جو سہولیات ہونی چاہیے وہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود انہیں لتھیڑا گیا ہے. ناظرین، ڈان کی ایک اور اخبار ہے اور مریم صاحبہ نے وہ جو ریڈیاں لوگوں کو دی تھی اس کے اندر سے یہ 15 کروڑ کا پروجیکٹ تھا اور ڈان اخبار یہ کہہ رہا ہے کہ اس میں مبینہ طور پر 5 کروڑ کا ٹیکہ لگا ہے. یعنی 5 کروڑ روپے 15 کروڑ میں سے کرپشن کی گئی ہے. ابھی تو ہاتھوں کی مہندی خشک نہیں ہوئی نا ان سارے پروجیکٹس کی. پنجاب کا ریڈی کا منصوبہ کرپشن الزامات کی زد میں. ڈان اخبار کے مطابق پروجیکٹ کے پہلے فیز میں 15 کروڑ کی 1000 ریڈیوں میں سرکار کو مبینہ طور پر 5 کروڑ کا ٹیکہ لگا ہے. جس کمپنی نے سب سے سستی 98,000 میں ریڈی دینے کا کہا
اسے پروسیس سے نکال کر 1.5 لاکھ میں ریڑی دینے والے کو ٹھیکہ دیا گیا ہے. یعنی 98,000 کی ریڑی میں میرے خیال میں 40,000 میں بھی ریڑی بن سکتی تھی, لیکن 98,000 والی کی چھوڑ کر 1.5 لاکھ والی ریڑی, اور وہ دیا گیا چونکہ ریڑیاں جلدی چلوانی تھی, ریڑیوں کی فلمیں جلدی بنوانی تھی, اور پھر ریڑیاں ٹک ٹاک اور وہ سب کچھ کہ ریڑی چل گئی, ریڑی کے اوپر فروٹ لگا ہوا ہے, اور جی ریڑی سے انقلاب آ گیا. دیٹس ویری سیڈ. 5 کروڑ روپے خالی اس میں ٹکا لگا ہے. میڈیا کو جو اربوں روپے کے اشتہارات دیے ہیں یہ بھی پچھلی جیبیں بھری گئی ہیں, مال گرم کیا گیا ہے, یہ بھی ٹھیک ٹھاک مال اس میں سے نکالا گیا ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.